मुल्क दुश्मनों के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। जाफर एक्सप्रेस पर हमला करने वाले तमाम दहशतगर्दों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब ऑपरेशन के बाद हलाक कर दिया। ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन आखिरी मरहले में दाखिल हो गया। दहशतगर्दों ने यरगमाल मुसाफिरों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। फोर्सेस के कामयाब ऑपरेशन में 190 मुसाफिर बाजियाब। ऑपरेशन में इंतहाई मोहतात और महारत का मुजाहरा किया गया और जानें बचाई गई। पहले धमाका हुआ, ट्रेन रुक गई, फिर शदीद फायरिंग होती रही। दहशतगर्दों से बाजियाब होने वाले मुसाफिरों ने आंखों देखा हाल सुना दिया। जिंदा बच जाने वाले मुसाफिरों ने हमले को कयामत की घड़ी करार दे दिया। एक मुसाफिर ने रुदात सुनाते हुए बताया कि हमले के वक्त हर तरफ चीखों पुकार थी। जब ट्रेन रोकी गई तो हमें कहा गया कि जो लोग फैमिली वाले हैं वो चले जाएं, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। कयामत का मंजर था, लोग छुप रहे थे। अल्लाह का शुक्र है कि फौजी और एफसी वालों ने बाजियाब कराकर यहाँ तक बाहिफाजत पहुँचा दिया। बलूचिस्तान की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इकदाम की हिमायत करेंगे। तमाम मसाइल का हल मुज़ाकरात में है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का असेंबली में इज़हार ख्याल। कहते हैं मासूम लोगों को निशाना बनाना बलोच रिवायत नहीं, मेहमान नवाजी और भाईचारा बलोच रिवायत का हिस्सा है। रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वालों का कला कमा करेंगे। कलअदम BLA बंदूक के जोर पर नजरिया मुसल्लत करना चाहती है। मासूम बलोचों को वरगलाया जा रहा है। जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों का बुज़दिलाना हमला। भारतीय मीडिया जाली वीडियोस के जरिए जहर उगलने लगा। सोशल मीडिया और मुल्क दुश्मन सोशल मीडिया अकाउंट्स गुमराह कुन प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ हैं। दहशतगर्दों से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स भी पाकिस्तान मुखालिफ जहर उगलने लगे। पुरानी और AI से तैयार वीडियोस, फेक व्हाट्सएप पैगामात और पोस्टर्स के जरिए प्रोपेगेंडे जारी हैं। वाक़े पर भारतीय मीडिया भी आपे से बाहर हो गया। पाकिस्तान से बाहर बैठे खुद साख्ता बलोच रहनुमाओं के तज्जिए दिखाकर लोगों को गुमराह कर रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी से राब्ता। मोहसिन नकवी ने वाक़े पर इज़हार अफसोस किया। वज़ीर दाखिला की बलूचिस्तान हुकूमत को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। दोनों रहनुमाओं का दहशतगर्दी के खात्मे के लिए तमाम ज़रूरी वसाइल बरूए कार लाने के अज़्म का इयादा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि हमला आवरों को ज़मीन पर जगह नहीं मिलेगी। इदारे ताक़ुब में हैं, कोई नहीं बचेगा। जाफर एक्सप्रेस पर हमला नाकाबिले बर्दाश्त है, सख्त कार्रवाई की जाए। दुश्मन का केक की तरह पाकिस्तान को काटने का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत सूबे में अमन और अमान से मुतालिक इजलास हुआ। कहा कि दहशतगर्द 1 इंच भी काबिज नहीं रह सकते। हर तरह के कन्फ्यूजन से निकलकर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग से लड़ना होगा। दुश्मन अनासिर बलूचिस्तान के अमन को तबाह नहीं कर सकते, हर सूरत नाकाम बनाएंगे। सदर ज़रदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत। सदर आसिफ ज़रदारी ने मुसाफिरों को रेस्क्यू करने पर फोर्सेस की बहादुरी की तारीफ की। कहा शहरियों और मुसाफिरों पर हमले गैर इंसानी और मज़मूम अमल है। मुसाफिरों पर हमले बलूचिस्तान और उसकी रिवायत के खिलाफ हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा बुज़दिल दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुँचाएंगे। बुज़दिलाना हमला करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। अमरीका, चीन और अक़वाम मुत्तहिदा की जाफर एक्सप्रेस पर हमले की शदीद मजम्मत। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान की सलामती तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल ताउन जारी रखेंगे। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि दहशतगर्दी से निपटने के लिए पाकिस्तान की हिमायत जारी है। चीन पाकिस्तान के साथ इंसदादे दहशतगर्दी और सिक्योरिटी ताउन को मजबूत बनाने को तैयार है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं शहरियों पर हमले नाकाबिले कबूल हैं और आलमी बरादरी को ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए इक़दाम करने चाहिए। दहशतगर्दी का बराह रास्त ताल्लुक अफगानिस्तान से है। पीपल्स पार्टी पहले अपना किबला दुरुस्त करे फिर दूसरों पर तनकीद करे। तर्जुमान बलूचिस्तान पख्तूनख्वा हुकूमत बैरिस्टर सैफ का बिलावल भुट्टो के बयान पर रद्द अमल। कहते हैं बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। जहां कल ट्रेन को दहशतगर्दों ने यरगमाल बना लिया, क्या बलूचिस्तान के हालात की जिम्मेदारी भी अली अमीन गंडापुर पर आयद की जाएगी? कराची में डकैती मामूल बन चुकी है। बलूचिस्तान असम्बली इजलास में दहशतगर्दी के खिलाफ करारदाद ऐवान में पेश। ऐवान में शहदा के लिए फातिहा ख्वानी और मग़फ़िरत के लिए दुआ की गई।
ارکان اسمبلی نے کہا کہ نہتے مسافروں اور عوام کو قتل کرنا یہ بلوچ کی روایت نہیں ہے. سماج دشمن عناصر اور دہشت گرد تنظیمیں بلوچ خواتین اور معصوم طلباء کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں. ان کے مسائل کے حل کے لیے سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا. جعفر ایکسپریس حملے کے بعد پاکستان ریلوے کا بلوچستان کے لیے ٹرین سروس معطل کرنے کا اعلان. دہشت گردی کے پیش نظر جعفر ایکسپریس کی روانگی 3 روز کے لیے منسوخ. چیف ایگزیکٹو آفیسر ریلوے عامر بلوچ کہتے ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ رابطے میں ہیں. حالات معمول پر آنے تک ٹرین سروس عارضی طور پر معطل رہے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے 1 لاکھ ہنرمند نوجوانوں کی ٹریننگ اور جاب 45 منٹ کا ٹارگٹ دے دیا. ہنرمند نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر کاروبار کارڈ اور کاروبار فائنانس لون دینے کی ہدایت. مریم نواز نے ہنرمند افرادی قوت بیرون ملک بھیجنے کے لیے جامع پلان طلب کر لیا. نوجوانوں کو ترقی کے سفر میں شامل کرنے کے لیے ٹریننگ اور جاب مارکیٹ مہیا کریں گے. ہنرمند نوجوانوں کا ہاتھ تھام کر ہی خوشحالی کے راستے پر چلنا ممکن ہوگا. عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز کا پاکستانی بینکوں کی اچھی کارکردگی کا اعتراف. بینکوں کی ریٹنگ مستحکم سے مثبت کرنے کا اعلان کر دیا. موڈیز کے مطابق 1 سال پہلے کے مقابلے میں میکرو اکنامک صورتحال بہتر ہوئی. مثبت منظرنامہ بینکوں کی لچکدار مالی کارکردگی کے سبب بن گیا ہے. بہتر آپریٹنگ ماحول کے باعث آؤٹ لک کو مثبت کیا گیا ہے. صرف دعوے نہیں، عمل. سندھ حکومت کے 1 سال میں بے شمار ترقیاتی منصوبے مکمل. ترجمان سندھ حکومت اقربا فاطمہ کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر نگرانی 1 سال میں صحت، تعلیم، ٹرانسپورٹ اور انفراسٹرکچر میں نمایاں کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں. 6200 سے زائد اسکول اور کالجز اپ گریڈ کیے گئے. ترقیاتی منصوبے عوامی فلاح کے لیے جاری رہیں گے. بلاول بھٹو کی ویژن کے مطابق سندھ کی ترقی کا سفر بلا تعطل جاری رہے گا. چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی کا بڑا اقدام. فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں ڈیپوٹیشن پر تعینات 5 جوڈیشل افسران کو واپس لاہور ہائی کورٹ بھجوا دیا. جوڈیشل افسران میں سیشن جج جزیلہ اسلم، ایڈیشنل سیشن جج عامر منیر، ڈاکٹر رائے محمد خان، راجہ جہازیب اختر اور سول جج شازیہ منور مخدوم شامل ہیں. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کو فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کا انچارج بنا دیا گیا. سپریم کورٹ میں سیویلینز کے ٹرائل سے متعلق سماعت کل تک ملتوی. دوران سماعت جسٹس محمد علی نے ریمارکس دیے آرمی ایکٹ تو خصوصی طور پر افواج پاکستان کے ممبران کے لیے ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کوئی ایسا فورم ہے جو آرٹیکل 175 کے تحت نہ بنا ہو اور شہریوں کا ٹرائل کر سکتا ہو. وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے آئین پاکستان میں درج ہے کہ آرمی ایکٹ آرمڈ فورسز کے ڈسپلن اور فرائض کی انجام دہی کے لیے ہے. آرٹیکل 8 یقینی بناتا ہے کہ افواج اپنے فرائض کو درست طریقے سے ادا کر سکے. اسلام آباد اور لاہور ہائی کورٹس میں سپر ٹیکس سے متعلق زیر التواء اپیلیں سپریم کورٹ منتقلی کا حکم. کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی. وکیل مخدوم علی خان نے کہا حکومت براہ راست سپر ٹیکس کا نفاذ نہیں کر سکتی. ٹیکس لگانے کی وجہ بتانا لازمی ہے. سپر ٹیکس کے لیے غیر معمولی حالات ہونے چاہیے. سپریم کورٹ متعدد فیصلوں میں اضافی ٹیکس کو غلط قرار دے چکی ہے. اضافی ٹیکس عائد کرنا بنیادی حقوق کے بھی خلاف ہے. پی ٹی آئی رہنماؤں کی عبوری ضمانت میں توسیع. اے ٹی سی میں سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کے کیسز کی سماعت ہوئی. پی ٹی آئی کے لطیف کھوسا، شبلی فراز، سلمان اکرم راجہ اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے. شبلی فراز نے کہا کہ ہم شامل تفتیش ہونا چاہتے ہیں مگر بیان ریکارڈ نہیں ہو رہا. عدالت نے ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 5 مئی تک توسیع کر دی. ملزمان کے خلاف تھانہ سیکریٹریٹ میں مقدمات درج ہیں. جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت 9 اپریل تک ملتوی. بانی پی ٹی آئی کے وکیل فیصل ملک قانونی ٹیم کے ہمراہ عدالت میں پیش. سابق وفاقی وزیر اعظم سواتی بھی حاضری کے لیے عدالت پہنچے. ایڈوکیٹ فیصل ملک نے کہا بتایا گیا کہ عدالتی مصروفیات کی وجہ سے سماعت ملتوی کر رہے ہیں. سماعت آج اڈیالہ جیل میں مقرر تھی. آج صبح بتایا گیا کہ سماعت اڈیالہ جیل کے بجائے اے ٹی سی راولپنڈی میں ہوگی. کسی ملک کا آئین کے مطابق نہ چلنا سنگین جرم ہے. جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ آئین کے خلاف ہیں.
شبلی فراز کی جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں کہ جب کسی طریقہ کار کے بغیر آئین میں تبدیلیاں کر دی جائیں تو آئین محض کاغذ کا ٹکڑا بن کر رہ جاتا ہے. پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ نے کہا پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں, نصب العین واضح ہے. علی امین گنڈا پور اپنی سیٹ پر رہیں گے. بانی پی ٹی آئی کے مقرر کردہ وزیر اعلیٰ ہیں. نون لیگ کے صدر نواز شریف کی پارلیمنٹ کی بالادستی, عوامی مفاد میں قانون سازی اور جمہوریت کے استحکام کی ضرورت پر زور. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی لاہور میں میاں نواز شریف سے ملاقات. ملکی مجموعی سیاسی صورتحال, پارٹی امور اور پارلیمانی معاملات پر تفصیلی گفتگو. پارلیمنٹ میں جاری اپوزیشن کی ہنگامہ آرائی اور احتجاج کے باوجود ایوان کی کارروائی کو بہتر انداز میں چلانے پر اسپیکر قومی اسمبلی کے کردار کو سراہا گیا. کہا عوام اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں, انہیں ہنگامہ آرائی, نعرے بازی اور احتجاج کی سیاست سے کوئی سروکار نہیں. پاکستان میں آبادی بڑھنے کی شرح 2% سے 9% پر آ چکی. آبادی بڑھنے کی شرح پر بریک لگایا گیا تھا لیکن دوبارہ ایکسیلیٹر پر پاؤں رکھ دیا گیا. اڑان پاکستان سے متعلق وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب. کہا کہ جس ملک کے اندر امن اور یکجہتی نہیں ہوگی وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. جو نظام امن کے اصولوں کے مطابق نہیں ہوگا وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا. چین, جنوبی کوریا اور تھائی لینڈ بہت آگے چلے گئے. کراچی میں ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے. صوبائی حکومتوں نے ایک سال میں مختلف منصوبوں پر کام کیا. سندھ حکومت بلاول بھٹو کے ویژن کے مطابق کام کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب. کہا ہم نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ یہ کام پہلی بار کر رہے ہیں. آج ہماری حکومت کو ایک سال مکمل ہو گیا. گورننس کو بہتر بنانے کی کوشش کی ہے. برطانوی ڈیپٹی ہائی کمشنر زوبیر کی سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے ملاقات ہوئی. سندھ حکومت کے اقتصادی منصوبوں, ملکی سیاسی حالات اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا. سندھ میں ترقیاتی کاموں, عوامی فلاحی منصوبوں اور برطانیہ کے ساتھ تعاون کے فروغ پر بھی گفتگو کی گئی. سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا صوبے میں صحت, ہاؤسنگ, تعلیم اور ٹرانسپورٹ کے شعبوں میں بڑے پیمانے پر کام کیا جا رہا ہے. سندھ حکومت عوام کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے مسلسل اقدامات کر رہی ہے. خواتین کے لیے الیکٹرک بائکس کا منصوبہ بھی منظور کر لیا گیا. نوکری پیشہ خواتین اور طالبات کو مفت ای وی بائکس دی جائیں گی. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کی ذیلی کمیٹی کا دوسرا اجلاس طلب. اجلاس 17 مارچ کو اسلام آباد میں ہوگا. آئی جی سندھ مصطفیٰ کیس پر کمیٹی کو بریفنگ دیں گے. ڈی جی ایف آئی اے, ڈی جی اینٹی نارکوٹکس تفصیلات بتائیں گے. کمیٹی کنوینئر عبدالقادر پٹیل اور دیگر ارکان آئی جی سندھ سے کیس کی تازہ ترین پیش رفت پر بریفنگ لیں گے. نیب کی بحریہ ٹاؤن کراچی کے خلاف جاری تحقیقات میں اہم پیش رفت. نیب نے بحریہ ٹاؤن کراچی کی تمام کمرشل پراپرٹی منجمد کر دی. ڈی جی نیب سندھ جاوید اکبر ریاض کی جانب سے لیٹر جاری. بحریہ ٹاؤن کراچی کے 1000 کمرشل پلاٹس کو فوری منجمد کرنے کا حکم دے دیا گیا. زمین پر قبضے کے شواہد بھی اکٹھے کر لیے گئے. مصطفیٰ قتل کیس میں اہم پیش رفت. ایف آئی اے سائبر کرائم نے مرکزی ملزم ارمغان کے تفتیشی ابتدائی رپورٹ تیار کر لی. ملزم ارمغان نے کال سینٹر سے جعل سازی اور کرپٹو کرنسی کے کام کا اعتراف کر لیا. ابتدائی رپورٹ سائبر کرائم ہیڈ کوارٹر کو ارسال. رپورٹ کے مطابق ملزم کا آئی فون میں ورچوئل کرنسی کا اکاؤنٹ موجود ہے. ڈیجیٹل ثبوت کے لیے آئی فون اور لیپ ٹاپ مسنگ ہے. ملزم ارمغان نے 2019 سے اپنے تمام بینک اکاؤنٹس بند کر دیے تھے. ایف آئی اے فیصل آباد زون کی بڑی کارروائی. لیبیا کشتی حادثے 2023 میں ملوث ریڈ بک کے انتہائی مطلوب انسانی اسمگلر سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. شناخت عطا اللہ اور سعید عثمان کے نام سے ہوئی. دونوں ملزمان کو سرگودا اور سیالکوٹ سے حراست میں لیا گیا. گرفتار ملزم عطا اللہ شہریوں کو سمندر کے راستے یورپ بھجوانے میں ملوث پایا گیا. ملزم نے 2 شہریوں کو اٹلی بھجوانے کی غرض سے 45 لاکھ روپے بٹورے تھے اور شہریوں کو کشتی کے ذریعے لیبیا سے اٹلی بھی بھجوایا. میو اسپتال میں انجیکشن سے مریضوں کو ری ایکشن. پنجاب بھر میں نجی کمپنی کو انجیکشن کا استعمال فوری طور پر روکنے کا حکم دے دیا گیا. ڈائریکٹریٹ آف ڈرگ کنٹرولر نے فارمیسیز کو ہدایت جاری کر دی. کہا انجیکشن کا استعمال مشتبہ طور پر صحت کے لیے خطرہ ہے. انجیکشن کے مخصوص بیچ استعمال سے روکے جائیں.
वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का रवा साल गंदम न खरीदने का ऐलान। तकरीब से खिताब में कहा, हमारे पास 1.3 मिलियन टन गंदम मौजूद है, रवा साल हम गंदम नहीं खरीदेंगे। गुज़िश्ता साल बिलावल भुट्टो ने सिंध हारी कार्ड का इजरा किया। बेनज़ीर हारी कार्ड के जरिए किसानों को सहूलत दे रहे हैं। पानी ज़ख़ीरा करने के लिए इक़दाम हमारी तरजीहात में शामिल है। है आलम में हर चार सू, बल्कि खुद नफ्स में है वो सुबहानहू, बल्कि खुद नफ्स में है वो सुबहानहू। अर्श पर है मगर फर्श को जोस्तजू, अल्लाहू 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 अल्लाहू। नजर ट्रांसमिशन की मकबूलियत में इजाफा। NTN न्यूज़ की सुकून रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन की रौनकें जारी। मेज़बान की मुख्तलिफ मौज़ूआत पर सैर हासिल गुफ्तगू। मजहबी स्कॉलर अल्लामा नजीबुल्लाह ने ईमान अफरोज़ गुफ्तगू से दिलों को गरमा दिया। नात खां मौसम अली और सैयद मोहम्मद वसीम अब्बासी ने खूबसूरत कलाम से दिलों को मुनव्वर किया। पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले बॉक्सर नादिर बलोच की भी खुसूसी शिरकत। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज हफ्ते के तीसरे रोज मंदी का शिकार। 100 इंडेक्स 83 पॉइंट्स की कमी से 1,14,084 पॉइंट्स पर बंद हुआ। सोने की कीमत में फिर इजाफा। फी तोला सोने की कीमत 500 रुपए के इजाफे से 3,06,500 रुपए हो गई। इंडियन बैंक में डॉलर 2 पैसे महंगा 269 रुपए 97 पैसे का हो गया। शुमाली वज़ीरिस्तान में एक माह के लिए दफ़ा 144 नाफिज। जिला भर में हर किस्म के असलहे की नुमाइश पर पाबंदी। तमाम गैर कानूनी वेरीफाइड डिवाइस और गैर रजिस्टर्ड सिम बंद करने के अहकाम जारी। डिप्टी कमिश्नर कहते हैं कि दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अमेरिका में अहकामात और धमकियां देना ये काबिल कबूल नहीं है। अमेरिका से बातचीत नहीं करूंगा। ईरानी सदर ने अमेरिका से मुज़ाकरात ना करने का ऐलान कर दिया। कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू में कहा कि अमेरिका जो करना चाहता है करे, ऐसी बातचीत को कबूल नहीं करेंगे जो धमकियों के तहत की जाए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी सुप्रीम लीडर को खत में फौजी हल या डील करने का जिक्र किया था। कौमी टीम बरास्ता दुबई न्यूजीलैंड रवाना हो गई। कौमी स्क्वाड में अब्दुल समद और हसन नवाज भी शामिल। नायब कप्तान शादाब खान कहते हैं नई जिम्मेदारी सौंपी गई है, अच्छा खेलने की कोशिश करेंगे। पहली बार टीम का हिस्सा बनने वाले खिलाड़ियों से बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। उम्मीद है हम कामयाब होंगे। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 5 T20 मैचों की सीरीज का पहला मैच 16 मार्च को खेला जाएगा। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के बाद आईसीसी ने खिलाड़ियों की ताज़ा वनडे रैंकिंग जारी कर दी। वनडे इंटरनेशनल में बल्लेबाजों की फहरिस्त में भारतीय खिलाड़ी शुभमन गिल का पहला नंबर बरकरार। पाकिस्तान के बाबर आजम भी दूसरी पोजीशन पर बराजमान। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा फाइनल में बेहतरीन इनिंग्स खेलकर 2 दर्जा बेहतरी के बाद तीसरे नंबर पर आ गए। वनडे में बॉलर्स की रैंकिंग में न्यूजीलैंड के कप्तान मिचेल सेंटन्स भी 6 दर्जे की छलांग लगाकर दूसरे नंबर पर पहुंच गए। इस्लामाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिशों का सिलसिला जारी। मौसम खुशगवार हो गया। 14, 15 और 16 मार्च को बादल जमकर बरसेंगे। महकमा मौसमियात के मुताबिक मरी, नथिया गली, गलियात, कागान, दीगर पहाड़ी इलाकों में शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी। चलास और गिरदोनवा में हल्की बारिश का सिलसिला जारी। बाबूसर टॉप, दियामिर और कोहिस्तान में बारिशों का सिलसिला थमने के बाद दोबारा शुरू। पुलिस की मुसाफिरों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। और कराची वालों के लिए अच्छी खबर, शहर में समुद्री हवाएं बहाल होना शुरू हो गए। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज से कराची में गर्मी की शिद्दत में कमी आएगी। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 34 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। कराची का फजाई मयार बेहतर करार। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में कराची 44वें नंबर पर है।